अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं शाजिया खान। प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी मुत्तफ़िका TORs पर। पार्लिमानी कमेटी से कितनी उम्मीदें वाबस्ता की जा सकती हैं? क्या हुकूमत ऑपोजिशन की TORs मानेगी या अपने मनवाएगी? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे मनी ट्रेल्स के बारे में, कुछ मजीद इंकशाफात, शरीफ खानदान के 43 अरकान माली बदउनवानियों में मुलविस, और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी भारत का पाकिस्तान से लड़ने का खौफ। क्या इंडिया का नया मिसाइल पाकिस्तानी मिसाइल को रोक पाएगा? भारत ने जनूबी एशिया में असलहा इकट्ठा करने की नई दौड़ शुरू कर दी है। नाज़रीन, कुफर टूट गया था खुदा खुदा करके, क्योंकि पनामा लीक्स की तहकीकात पर हुकूमत और अपोजिशन जो है वो TORs के लिए पार्लिमानी कमेटी पर मुत्तफिक हो गई थी। मगर खुदा खैर करे, आगाज़ ये है तो अंजाम क्या होगा, क्योंकि आज कौमी असम्बली में जब पार्लिमानी कमेटी की तहरीक मंजूर हो चुकी थी, उसके बाद जो है कमेटी के अरकान पर तनाज़ा नज़र आया। खदशात यहाँ ये नाज़रीन कि हुकूमत ने अपने TORs पेश किए, जो अपोजिशन ने मुस्तरद किए, अपोजिशन ने पेश किए, वो हुकूमत ने मुस्तरद किए। तो क्या 2 हफ्तों में मुत्तफ़िका TORs बनाना आसान होगा? क्या पार्लिमानी कमेटी से जो उम्मीदें रखी जा रही हैं वो पूरी होती नजर आएंगी? इन्हीं सवालों का जवाब लेंगे। मोज़ज़ पैनल मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक सलीम और अयाज अमीर। अस्सलाम वालेकुम। अयाज साहब, नए TORs पर इत्तफाक के राय और नए कानून की तश्कील बड़े मुश्किल मराहिल हैं, क्या नज़र आ रहा है आपको? देखिए, मैं तो समझता हूँ कि मुआवजे से कम नहीं होगा कि वो अगर दो हफ्ता छोड़ के आप 4 हफ्ते भी दे दें और इस पे वो अग्री कर जाए और मुतफ़िका तौर पे हाउस जो है उसमें इत्तफ़ाक़ राय हो और कहें ये TORs हैं और ये हम सुप्रीम कोर्ट को गवर्नमेंट ये भेज दे, मेरा ख्याल मुआवजे से कम नहीं होगा, क्योंकि जो मकासद हैं वो बिल्कुल यकसां जो हैं अलहदा हैं। अपोजिशन ज़ाहिर है फोकस करना चाहती है कि जैसे भी हों, बहरहाल फोकस प्राइम मिनिस्टर और फैमिली से फोकस डिफ्यूज़ ना हो, वो टूटे नहीं। और उनका ये है कि बॉल यहाँ पे मार दें, बॉल यहाँ पे मार दें, लोन राइट ऑफ कर दें, जो सारी चीज़ें आनी चाहिए, लेकिन उनका है कि फोकस को डिफ्यूज़ करें, ये उसे कंसंट्रेट करना चाहते हैं। आया इतनी दानिशमंदी दोनों साइड्स में होगी कि एक और डेडलॉक से बच के कर दें? मैंने फिर कहा है कि मुआवजे से कम नहीं होगा। सर, अप्रैल की 3 तारीख जब पनामा पेपर्स आए, 3 से 25 तारीख तक तो लगता है कि पूरी हुकूमत बौखलाई हुई थी, कन्फ्यूजन में थी। लेकिन 25 तारीख अप्रैल की और आज मई की 19 तारीख, सर अरबों नहीं खरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स प्राइम मिनिस्टर साहब ने इफ्तिताह कर डाले हैं। आगाज़ हो या ना हो वो फ़र्क बात है, फीता कट गया। सर, एक वज़ीर आज़म अगर रोज़ के 2-2, 3-3 तरक्याती मंसूबे इनाग्रेट कर रहा है, तो मैं तो भूल रहा हूँ पनामा कैनाल्स, वो पनामा पेपर्स को मैं तो भूल रहा हूँ। मैं तो अब कंसंट्रेट कर रहा हूँ कि कितने मंसूबे आ रहे हैं। और इतना खूब, मतलब पाकिस्तान की तारीख़ में आपको कोई वज़ीर आज़म नहीं मिलेगा जिन्होंने इतने शॉर्ट पीरियड में खरबों रुपए के तरक्याती मंसूबे अनाउंस कर दिए हों। सर, अब पनामा पेपर्स को छोड़ दें, अब ये प्रोजेक्ट्स जो नए नए आ रहे हैं इसके ऊपर कुछ तो नए नए ऐसे हैं। जब वो उन्होंने आगाज़ किया था मानसेरा से, वहाँ पे एक उन्होंने ऐसे गैस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया था जिसकी इफ्तिताई तकरीबात जो हैं वो 3 दफ़ा पहले हो चुकी थी, तो उन्होंने फिर चौथी बार जाके किया। कुछ जो हैं मौलाना फजलुर रहमान को राज़ी करने के लिए हैं, कुछ पहले ही पाइपलाइन में थी, को उस लिहाज से नए नहीं हैं। लेकिन ये है कि वो जो तासुर दिया जा रहा है कि हम जो हैं डेवलपमेंट कर रहे हैं और हम जो हैं वो कौम की ये कर रहे हैं और ये लोग सैबोटाज करना चाहते हैं और ये कौम के खैर खा नहीं हैं, ये रुकावटें डाल, जो हुकूमत की स्ट्रैटेजी ये है कि यहाँ पे जो है बॉल को इधर उधर करें, यहाँ पे ये करें। लेकिन फिर वही बात है कि सवालात जा नहीं रहे, सवालात वहीं के वहीं। सर, अब तो कमेटी खेलना शुरू हो गए हैं, वो TOR खेलना शुरू हो गए हैं कि कमेटी की मैं डेफिनेशन पढ़ रहा था, वो अंग्रेज़ी में है और उसका तर्जुमा कुछ ऐसे निकलता है कि अफराद का वो ग्रोह जो इनफरादी तौर पे कुछ नहीं कर सकते और इज्तमाही तौर पे ये फैसला करते हैं कि कुछ भी नहीं किया जा सकता। सर, बिल्कुल कमेटी के बारे में अब कमेटी खेल रहे हैं, तो वो तो कामयाब हो रहा है। क्लासिकल उसकी डेफिनेशन है, बिल्कुल वो यही है। और लेकिन सिर्फ इसमें एक चीज़ अच्छी है
کہ انہوں نے ٹائم لمٹ دیا ہوا ہے 2 ہفتوں کا، اور 2 ہفتوں میں نہ ہو تو بھلے پھر اپوزیشن کہے جی کہ ہم اگری نہیں کر پائے، تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے وہ ہمیں سر ابھی جون کی 2 تاریخ کو 3 تاریخ کو بجٹ آ جائے گا، پھر بجٹ سیشن شروع ہو جائے گا، پھر بیچ میں رمضان آ جائے گا. سر یہ تو معاملہ یہ جو میکینزم ہوگا اس کا وہ کس طرح ہوگا؟ مطلب جو ٹی او آرز پہلے حکومت نے دیے ان میں سے کچھ چیزیں لی جائیں گی جو اپوزیشن نے دیے ان سے، کیونکہ اب تو جہانگیر ترین صاحب کا بھی نام ہے، عمران خان صاحب کی بھی تھوڑی سی پوزیشن اس پہ ویک ہو گئی ہے. دیکھیں نا، گورنمنٹ وہی کرے گی، کوشش کرے گی کہ اپنا وہ زیادہ سے زیادہ بات کریں اور یہاں سے کچھ وہ جو آپ کہہ رہی ہیں ایسے کرے، پر وہ پھر اگر اس کا فوکس زیادہ ہٹ گیا، زیادہ اس میں پھیلاؤ آ گیا تو اپوزیشن اسے مان نہیں سکتی، اور اس کے بارے میں اعتراضات اپوزیشن جو ہے لازماً اٹھائے گی. لیکن بہت ہی فوکس انہوں نے پرائم منسٹر کے اوپر کیا، اور یہ جو ہیں جو فیملی ہے اور وہ 4 فلیٹس پہ کیا، وہاں پہ وہ 5 پہ سر ہیں جی 5 فلیٹس 5 فلیٹس ہیں، اور وہ کہیں کہ دبئی کا بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، فلانا کرنا ہے، ہاں بتائیں. مطلب ایسے اگر وہ رکھیں تو اس میں وہ گورنمنٹ نہیں وہاں پہ ہوگا. اب دیکھنا ہے کہ ابھی تک تو گورنمنٹ نے اپنے نام بھی نہیں. سر اپوزیشن بھی اب پتہ نہیں، شاید پی ٹی آئی تو ریئلی سیریس لگتی ہے، باقی اپوزیشن پتہ نہیں اس متحدہ اپوزیشن کا حصہ ہے یا نہیں ہے. 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک گلے کا پھندا اور ایک گلے میں گھنٹی باندھ دینا. اب پی ٹی آئی کی کوشش یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کے گلے میں پاناما پیپرز کے نام پر ایک پھندا باندھ دیا جائے. سر گھنٹی تو میں سمجھتا ہوں لگ گئی ہے، وہ گھنٹی اب اتارنا وزیر اعظم صاحب کے لیے بڑی مشکل ہوگی. پھندا لگے یا نہ لگے لیکن یہ گھنٹی بجتی رہے گی، چاہے اپوزیشن یا پی ٹی آئی کامیاب ہو یا نہ ہو. سر دیکھیے ڈاکٹر صاحب، اگر صرف گھنٹی کی بات ہے کہ وہ گھنٹی بج رہی ہے تو پھر تو کوئی بات نہیں ہے اس میں. پھر گورنمنٹ سر احتساب تو ہونے والا نہیں ہے. دیکھیے 70 سال سے احتساب نہیں ہوا. اگر تاریخ کسی قسم کی گواہ ہے کہ فیوچر میں کیا ہونے والا ہے تو پھر تو احتساب تو نہیں ہونے والا. دیکھیے نا، احتساب والی بات ہے، اور ایک اور ہے کہ اگر ڈیڈ لاک ہو اس سے کچھ اور بڑا حادثہ تو نہیں ہو سکتا. اس ڈر کو ہمیں مطلب ذہن میں رکھنا چاہیے. وہ اگر نہیں ہے تو پھر چین ہی چین ہے گورنمنٹ کے لیے. انہیں گھنٹی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سر گھنٹی کے اوپر اور کوئی معاملہ اس سے بڑا نہیں. یہ پتہ نہیں، یہ دیکھیں نا. دو اس کا ٹی او آرز کے جو پیرامیٹرز ہوں گے وہ کیسے ہوں گے؟ میں وہی سوال کرنا چاہ رہی ہوں. کیا تعین کیا جائے گا؟ سب سے پہلے احتساب کی بات کی جائے گی، یا جو نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ اکاؤنٹیبلٹی شروع سے ہونی چاہیے؟ دیکھیں، یہ ٹی او آرز ہو رہے ہیں کہ انہوں نے ایک فریم ورک تیار کرنا ہے جو کہ اتفاق رائے سے پھر گورنمنٹ کو جائے گا نا. گورنمنٹ نے پھر سپریم کورٹ کو لکھنا ہے کہ یہ ٹی او آرز ہیں جو کہ متفقہ ہیں، کہ آپ نے پاناما لیکس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا، آپ نے کن کن اشخاص کے نام جو ہیں ان کے بارے میں کرنا ہے، آپ نے اس کے علاوہ کیا کرنا ہے، لون رائٹ آفس ہیں یا نہیں ہیں. پاناما لیکس میں جو آف شور کمپنیز ہیں وہ فلانے کا نام بھی ہے، صرف گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہ نہیں ہیں، اپوزیشن کے فلانے، ان کا وہ 9, 10, 11 آپ نے یہ کرنا ہے، لون رائٹ آفس یہاں کرنے ہیں، کب سے آپ نے لون رائٹ آف کرنا ہے. تو یہ سب تعین ہوگا، اور تب بھی جا کے اس پہ سپریم کورٹ غور کر سکتی ہے. سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ اگر ہم تیار ہوئے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم تیار ہوں گے. سر اگر متفقہ ٹی او آر بن جائیں تو شاید وہ تیار ہو جائیں. لیکن سر آپ دیکھیے نا، ذرا تجزیہ کر لیجئے کہ جو گورنمنٹ نے ٹی او آرز دیے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ 1956 کا جو انکوائریز ایکٹ ہے اس کے تحت بنیں گے، نمبر 1. دوسرا وہ یہ کہہ رہے تھے کہ انڈیفینٹ نمبر آف پیپل ہیں، یعنی کہ وہ غیر معینہ تعداد ہے جتنے لوگوں نے اس کی گرفت میں آنا ہے. اور تیسرا وہ کہہ رہے تھے کہ انفینٹ ٹائم، یعنی کہ لامحدود ٹائم ہے، یہ اگلے 100 سال چلتا رہے، یہ کمیشن بیٹھا ہوا یا نہ چلتا رہے. اور پھر برڈن آف پروف والا معاملہ بڑا امپورٹنٹ تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ جو شکایت لگا رہا ہے وہی ثابت کر کے دکھائے کہ یہ معاملہ ہے یا نہیں. اب دوسری طرف جو اپوزیشن والوں نے دیے تھے، میں دونوں میں فرق جو وسیع فرق ہے وہ سامنے لانے کی کوشش کر رہا ہوں. وہ انہوں نے ایک تو سب سے پہلے فیملی کو ڈیفائن کر دیا کہ فیملی جو ہے وزیر اعظم صاحب کی وہ یہ 5 لوگ ہیں، وزیر اعظم صاحب، ان کی بیگم صاحبہ اور ان کے 3 بچے. پھر انہوں نے کہا کہ ایک اسپیسیفک آرڈیننس نکالا جائے اور ایمپاور کیا جائے ایک کمیشن کو، اور پھر وہ بڑا اسپیسیفک تھا، یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ انڈیفینٹ جو ہے. اور پھر سپریم کورٹ نے جو خط لکھا
واپس سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے، انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ انڈیفینٹ معاملہ جو ہے آپ اس کو مخصوص کریں، آپ ہمیں نام لکھ کے دیں۔ اب اگر سپریم کورٹ والے کہہ رہے ہیں کہ نام لکھ کے دیں، اپوزیشن والے کہتے ہیں کہ نام لکھ کے دیں، تو کیا وزیر اعظم صاحب جو ہے یا گورنمنٹ وہ مان جائے گی کہ ہم نام لکھ کے دیں کہ ان لوگوں کا آپ نے؟ جو گورنمنٹ کا مزاحیہ کھیل تھا وہ تو سپریم کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا تھا، اس کی نفی کر دی تھی۔ اب آیا اگری ہو سکتا ہے یا نہیں ہے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ جی، اسی سوال کا جواب لیں گے ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک اور پھر ہم اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے کہ پارلیمانی کمیٹی بننے کے بعد جو حکومت اور اپوزیشن ہے وہ کتنے متفق ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ ایاز صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ ابھی تو اس کمیٹی کی مینڈیٹ کے بارے میں سوال اٹھا جائے گا، پھر اس کی سربراہی کے بارے میں بات کی جائے گی، عدالتی کمیشن جو ہوگا اس کی جو اس کا جو پارلیمانی کمیٹی ہے اس کے ضوابط کار کے بارے میں بات کی جائے گی۔ ابھی تو یہ ان پہ کوئی ڈسکشن نہیں اور 2 ہفتے کا ٹائم دے دیا ہے۔ بس یہ پھر دیکھیے اس پہ چیلنج اپوزیشن کے لیے کہ تاکہ اسے وہ سٹک کرا سکتی ہے یا نہیں، اور اس کے بعد کوئی فیصلہ لے سکتی ہے یا نہیں، یہ ٹیسٹ اپوزیشن کا ہے۔ سر، کامن گراؤنڈ دونوں کمیٹیز میں کوئی نظر آتا ہے آپ کو؟ سر، مذاکرات شروع کرنے سے پہلے تو آپ کو کامن گراؤنڈ نظر آنا چاہیے کہیں۔ نہیں، کامن گراؤنڈ صرف یہ ہوا ہے کہ اس بات پہ مان گئے ہیں کہ ہم پارلیمنٹری کمیٹی بناتے ہیں، جو شروع میں لگ نہیں رہا تھا کہ وہ اگری کریں گے، یہ صرف مان گئے ہیں۔ دوسرا وہ تو انہوں نے خود کہا، پرائم منسٹر صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ پارلیمنٹری کمیٹی بنا لیتے ہیں، لیکن وہ سمجھا جا رہا تھا کہ یہ معاملے کو ڈاج کرنے والی بات ہے، ہوا پھر وہی ابھی بھی ڈاج ہی ہو رہا ہے، ابھی بھی ڈاج ہی ہو رہا ہے سر معاملہ، تو صرف ابھی بھی ڈیلے ہی ہو رہا ہے۔ ایک ہے کہ اس میں ٹائم لیمٹ ہے۔ دیکھیے نا، اگر یہ بھی حجت نہ کی جاتی تو الزام لگ سکتا تھا، دیکھیں آپ نے نہ پارلیمنٹ ایکسپلور کی ہے نہ کچھ اور کیا ہے، اور آپ ویسے ہی سڑکوں پہ نکل آئے ہیں اور شور شرابہ مچا رہے ہیں۔ پھر آپ جواز دے کے کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیے ہم نے وزیر اعظم کی تقریر کے دوران شور شرابہ نہیں کیا، ہم نے کوئی نہیں کہا گو نواز کو، ہم نے اور کچھ ہوٹنگ نہیں کی، اور پھر یہ جو چیز تھی ہمیں شک و شبہات تھے لیکن ہم اس پہ مان گئے، ہم اس پہ اگری کر گئے۔ لیکن حکومت کی آپ نیت دیکھیں کہ کسی چیز پہ آ نہیں رہے۔ سر، ٹائم کس کی سائڈ پہ ہے؟ اگر یہ ڈیلے ہوتا ہے معاملہ تو وہ کریڈٹ اپوزیشن کی طرف اکٹھا ہوتا ہے یا حکومت جیتتی ہے؟ سر دیکھیے، میں زیادہ کھلے الفاظ میں کہنا نہیں چاہتا، جو گھڑی ٹک کر رہی ہے، جو گھڑی بج رہی ہے، یا بم ٹک کر رہا ہے؟ بم نہیں، گھڑی جو ٹک کر گھڑی رہی ہے ٹک کر رہی ہے، وہ نومبر کی تاریخ کی کوئی کر رہی ہے۔ نہیں سر، وہ تو جولائی اگست تک کی کر رہی ہے۔ نہیں، میں کہ جو ایک ہے کہ جب تک وہاں پہ ہے اس کا ٹکنگ کا جو شروعات ہے، جب گھڑی زیادہ تیز ہو جائے گی، وہی گھڑی جس نے نومبر میں جا کے ایک نقطے پہ پہنچنا ہے، اس کی رفتار تیز ہوگی، جیسے آپ کہہ رہے ہیں جون میں نہیں، جولائی میں تیز ہوگی۔ تو آپ کے لیے سب سے بڑا سایہ وہ ہے جس کے تحت گورنمنٹ کو پریشر ہے، مطلب وہ پی ٹی آئی یا عمران خان پی ٹی آئی یا سراج الحق صاحب کے اینٹی کرپشن ویک، یا وہ یا جو قانونی تیزی ہے چودھری اعتزاز احسن کی، وہ ان کے لیے سایہ نہیں ہے۔ تو پھر ڈیلے کرنا ایز اے حکمت عملی، ایز اے اسٹریٹجی گوز ان فیور آف دا گورنمنٹ۔ ڈیلے کرنا، لیکن گنجائش کتنی ہے ڈیلے کرنے کی؟ دیکھیں اب سے لے کے جولائی تک ہمارے پاس 1.5 ماہ ہے، یہ زیادہ سے زیادہ 2 ماہ ہے۔ سر رمضان میں تو کچھ نہیں ہوگا نا؟ سر رمضان نہیں، رمضان کے بعد فوری تیزی، اگر کوئی تیزی آنی ہے، کیا پتہ کچھ نہ آئے، کیا پتہ وہ چیز رہے نہ، کیا پتہ جو نعرے لگا رہے ہیں ان کے صرف نعرے ہی لگائیں، وہ نعرے ہی ہوں، اور کوئی نیا چیز جو ہے اس سچویشن میں کوئی نیا فیکٹر، کوئی نیا عنصر داخل نہیں ہوتا، تو بالکل ٹھیک ہے۔ پر ہم مفروضوں پہ چل رہے ہیں، لیکن مفروضوں پہ اور تاریخ پہ چل رہے ہیں، لیکن جو گنجائش ہے وہ 2 ماہ کی ہے۔ وہ 2 ماہ کراس کر گئے تو پھر گھڑی کی رفتار جو ہے کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گی، وہ جو ٹک ٹک ہے وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ تو اس میں کچھ ہونا ہے یا نہیں ہونا؟ دیکھیے نا، اگر آج چیف جسٹس آف پاکستان افتخار چودھری صاحب ہوتے
وہ اب تک سوو موٹو اس چیز کا لے لیتے یا نہیں. تو تھیوریٹکلی سوو موٹو اب بھی سپریم کورٹ لے سکتی ہے. اب کئی لوگ نہیں مان رہے، لیکن جو سپریم کورٹ کا خط تھا، اس کا جو متن تھا، جو اس کی سطور تھیں، لینگویج کافی سخت تھی. اس میں کوئی لینگویج میں انہوں نے گنجائش وہ کوئی نہیں چھوڑی تھی، اور بڑی 2 پیراگرافز میں انہوں نے سب کچھ بات کر دی. سر ایک موومنٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جانب سے بھی یا اس ڈائریکشن میں بھی ہو رہی ہے. آج پیپلز پارٹی نے ڈیٹیلز مانگی ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے نواز شریف صاحب کی کہ انہوں نے اپنے اثاثہ جات کیا ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں، اور کچھ دنوں پہلے اسی قسم کی پٹیشن جو ہے وہ افتخار چودھری صاحب نے فائل کی تھی. تو ایک ڈائریکشن وہ بھی لی جا رہی ہے. بالکل ہے. یہ دیکھیں نا، وہ سرٹیفائڈ کاپیز ملتی ہیں ڈکلیریشن کی، اور اس میں وہ تضاد اگر نکلتا ہے، شاید تضاد نہ ہو، اگر کوئی نکلے تو وہ فوری طور پہ چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کہ جی آپ یہ دیکھیں یہ ہے، تو پھر ایک اور معاملات جو ہے ایک اور ٹرن لے لیں گے. ایاز صاحب، نعیم الحق ہمارے ساتھ ہیں، پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. نعیم الحق صاحب، یہ فرمائیے گا کہ آج تو ہم نے دیکھا کہ جو پارلیمانی کمیٹی تھی، اس کے بعد اپوزیشن کی طرف سے تو نام آ گئے سامنے، لیکن تھوڑا یہ سمجھا دیجیے گا یہ جو پارلیمانی کمیٹی ہے اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا، اس کی سربراہی کون کرے گا، پیرامیٹرز کس طرح ٹی آرز کے تعین کیے جائیں گے، اس حوالے سے بھی آپ لوگوں نے کوئی مشاورت کی حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں، مشاورت تو ہوئی ہے. اب حکومت کو اپنے جو 6 اراکین ہیں اس کمیٹی کے لیے ان کا نامزد کرنا ہے، اور مگر ہونا تو یہ چاہیے تھا میرے خیال میں ایک آڈ نمبر کی کمیٹی ہوتی. اب 12 لوگ ہوں گے، اس میں سے کسی ایک کو منتخب کریں گے ایز چیئرمین، اور پھر ان کو جو مشترکہ طور پر جو ٹی او آرز ہیں ان کا فیصلہ کرنا پڑے گا، جس میں 2 ہفتے دیے گئے. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک اپوزیشن کی ٹیم کا سوال ہے، اس میں سب لوگ ایک بہت ہی مثبت قسم کا کنٹریبیوشن کر پائیں گے، اور ظاہر ہے ان کی آپس میں جو گفت و شنید ہو رہی ہے ہماری اپوزیشن پارٹیز کی، اس میں ہمارے ذہن میں تو ہمیں پتہ ہے کہ کیا چاہیے، یہ تو ہم واضح طور پر، مگر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی جانب سے ابھی تک بہت ایک کنفیوژن ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہیں گے کہ کئی چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق نواز شریف صاحب کے ذاتی مالی معاملات سے ہے، وہ کھل کر، حالانکہ وہ کہہ چکے ہیں حکومت کے جو اراکین ہیں کہ نہیں جی ہم ہر چیز کھول دیں گے، مگر نواز شریف صاحب کی جو تیسری تقریر یعنی جو پرسوں اسمبلی میں ہوئی ہے، اس کے بعد مجھے کچھ خدشہ ہے کہ وہ یقینی طور پہ کہیں نہ کہیں رکھنے ڈالنے کی کوشش کریں. نعیم صاحب، 2 سوال مختصراً. 2 ہفتے کا ٹائم فریم جو ہے وہ کب سے شروع ہوگا، اور آپ کو کوئی کامن گراؤنڈ نظر آتا ہے دونوں کمیٹیز میں، دونوں گروپس کے آپس میں ملنے میں، مذاکرات شروع کرنے میں؟ یہ کہنا مشکل ہے. میری رائے میں نے 40 سال بینکنگ کی ہے. 2-3 سوال ہیں. نمبر 1، یہ کمپنیز کب بنی، کیوں بنی، کس مقصد کے لیے بنی پاناما میں. نمبر 2، یہ ان کمپنیز میں پیسہ کب گیا، کس ذریعے سے گیا، اور کس مقصد کے لیے گیا. نمبر 3، کیا ان کمپنیز کی آڈیٹڈ بیلنس شیٹ موجود ہیں یا نہیں، کیا ان کمپنیز کے اور اثاثے ہیں یا نہیں. نمبر 4، کیا پاکستان کے قوانین کی خلاف ورزی ہوئی ہے یا نہیں تھی. یہ ان کمپنیز کے حوالے سے. مگر اب جو نواز شریف صاحب نے تقریر کی ہے تو وہ دبئی کے بھی واقعات سامنے آ گئے ہیں. ان کے ایک سابق جو ایسوسیٹ ہیں، انہوں نے کل ہی ایک ٹیلی ویژن چینل پر اس کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے کہ اب صحیح نہیں کہہ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو کئی تضادات نئے سامنے آ گئے ہیں جن کا تعلق صرف پاناما سے نہیں ہے، بلکہ ان کے اور معاملات جو انہوں نے خود دبئی اور جدہ کی اسٹیل مل کے حوالے سے قومی اسمبلی میں بیان کیے. سر، یہ 2 ہفتے کا پیریڈ کب سے شروع ہوگا؟ جس دن پہلی میٹنگ ہوگی اسی دن سے ہونا چاہیے. میرا تو خیال یہی ہے. تو پہلی میٹنگ ہونے والی ہے. ابھی ریزولوشن تو پاس کر دیا گیا پارلیمنٹری کمیٹی کی فارمیشن کے لیے. میرا خیال ہے ہونی چاہیے. جیسی آج یا کل میں ان کی نامینیشن ہو جاتی ہے حکومت کے 6 اراکین کی، فوری طور پر اس کے بعد میٹنگ شروع ہو جانی چاہیے. تو سر، یہ بجٹ سیشن کے دوران ان کی میٹنگ الگ سے چلتی رہے گی؟ جی بالکل چلتی جائے گی. بجٹ کا تعلق الگ چیزوں سے ہے، اس کا الگ ہے. وہاں بھی حکومت کو بے شمار مشکلات کا سامنا ہے بجٹ کے حوالے سے. بہت بہت شکریہ نعیم الحق، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایاز صاحب، ایک سوال میرے ذہن میں جو یہ آ رہا ہے کہ ایک طرف تو پی ٹی آئی ٹی او آرز پر بیٹھ بھی رہی ہے، دوسری طرف عمران خان صاحب جس طرح ایڈریس کر رہے ہیں، مطلب وہ ابھی بھی یہی بات کر رہے ہیں، احتساب کے لیے پیش کریں، یعنی ابھی بھی نواز شریف فیملی کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے انہوں نے. تو یہ 2 مطلب رخ تعین نہیں کیے ہوئے پی ٹی آئی نے؟
नहीं देखिए वो सड़कों पर आने की भी बात की जा रही है और फिर इधर बैठ भी रहे हैं। नहीं वो तो है ये इनको क्योंकि अपोजिशन के साथ वो मिल के हैं, लेकिन उन्होंने ये भी अपना अंदिया दिया है और बिल्कुल साफ कहा है कि हम अपना एहतजाज का हक जो है वो रखते हैं और यहाँ इस पे से ना कुछ निकला तो हम सड़कों पे जाएंगे और हम एहतजाज का जो भी हम तरीका अपना सकें पब्लिक ओपिनियन को मोबिलाइज करने का हम करेंगे। वो उनके पास ऑप्शन है, लेकिन वो दोनों चीज़ें कर रहे हैं। और मेरे ख्याल अगर गवर्नमेंट को अगर पब्लिक मोबिलाइजेशन का, पब्लिक एहतजाज का डर ना हो या खदशा ना हो, फिर तो वो बिल्कुल ही बैठ जाए और जो है इनकी बात माने नहीं। गवर्नमेंट के पीछे भी जो डर है, एक वो है जो वो घड़ी के टिकने वाली बात है, अब वो ज़्यादा मैं वाज़े बात नहीं कर रहा, एक वो है और एक ये है कि पब्लिक एहतजाज जो है वो कहीं धरनों की शक्ल इख्तियार ना कर जाए, ये डर बहरहाल है ठीक गवर्नमेंट। चले अब देखते हैं नाज़रीन कि मुजव्वज़ा टीओआरस के वसीतर पैरामीटर्स पर हुकूमत जो है वो अपोजिशन को कितना कन्विंस कर सकती है, ये तो थोड़े दिनों में वाजे हो जाएगी बात। यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम कुछ बात करेंगे मनी ट्रेल्स की। हमने अपने पिछले प्रोग्राम में भी इसका जिक्र किया है, कुछ मजीद इंकशाफात हुए हैं, वो क्या इंकशाफात है इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म साहब ने पनामा लीक्स के मामले पर ऐवान में जो अपने जायदाद और असासों के हवाले से फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए हैं, उसने कुछ मज़ीद सवालात को भी उठा दिया और साथ साथ मनी ट्रेल्स के हवाले से कुछ इंकशाफात भी सामने आए हैं। इस पर बात करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर इकरामुल हक, आप टैक्स एक्सपर्ट भी हैं। डॉक्टर इकराम साहब बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा कि ये जो अपोजिशन के इल्ज़ामात सामने आए हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि 43 अरकान जो है शरीफ ख़ानदान के वो माली बदनुआनियों में मुलव्विस हैं और इसमें हवाला उंडी का भी जिक्र किया गया है, तो आप क्या समझते हैं कि मतलब ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि जिससे ये सारी चीज़ें सामने आ रही हैं? क्या इल्ज़ामात किस तरह आप देख रहे हैं इनको? ये आज की जो खबर हमने देखी है एक अखबार में, वो दरअसल आपने देखा होगा कि जो आर्टिकल था ट्रेल ऑफ हिडन वेल्थ जो 2 हफ्ते पहले पब्लिश हुआ था हमारे नाम से, उसमें इसका जिक्र था कि जो केसेस मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड थे वो दर्ज भी हुए इन्हीं सारे लोगों के खिलाफ, जिसमें पता चला कि लंदन की एक फैमिली को यूज़ किया गया, वाशिंगटन से और एक और साहब थे उनको भी इस्तेमाल करते हुए। उन ज़माने में फॉरेन एक्सचेंज बेरर बॉन्ड्स, फिर डॉलर बेरर बॉन्ड्स, डॉलर सर्टिफिकेट्स, ट्रैवलर चेक्स, पहले तो कुछ बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के ज़रिए ये मनी जो थी रीरूट की गई, उसके बाद कुछ हवाला हुंडी के ज़रिए भी की गई और वो राउंड ट्रिपिंग ऑफ मनी की जाती थी इन इंस्ट्रूमेंट्स का सहारा लेकर। जब 92 का प्रोटेक्शन ऑफ रिफॉर्म एक्ट आया तो ये काफ़ी स्टैब्लिश चीज़ें हैं, क्योंकि जब ये मामलात कोर्ट में फाइनली पहुंचे थे 1998 लाहौर में, मैंने पिछली दफ़ा भी अर्ज़ किया था, तो मलिक यूम साहब ने एक बेंच को हेड किया था और उन्होंने बिल्कुल मेरिट्स को टच किए बगैर उन्होंने ये कहा कि हम सुन ही नहीं सकते इनके बारे में। हालांकि बेनिफिशियरी रेमिटेंस का वो आदमी होता है जिसके नाम पे आती है, ये तो कंपनी अकाउंट्स में ले आए थे और ये सबको पता है कि काजी फैमिली ने कभी भी पाकिस्तान में कोई विजिट भी नहीं किया था और उनके यहाँ पे कोई बिजनेस इंटरेस्ट नहीं थे। डॉक्टर साहब मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें जनरल मुशर्रफ के दौर में नैब के हवाले से इन्वेस्टिगेट नहीं हुई थी? सर वो जब उन्होंने इनके साथ 21 साल का मुआहदा हुआ कि ये सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे और उसके बाद वो सारे मामला दबे रहे, जब वो वापस आए तो फिर कह दिया गया कि शुरू करें। और रिसेंटली भी उनको जो था ख़त्म करवाने के लिए पहले स्टे ऑर्डर हाई कोर्ट से लिए गए, फिर एक जज साहब ने इसको एग्जोनरेट भी किया और जैसा कि हमने आर्टिकल में लिखा उसके खिलाफ अपील भी फाइल नहीं की। तो हर दौर में ये इस लिहाज से बहुत लकी रहे कि केस तो बिल्कुल मजबूत होते थे, मगर अदालतों से टेक्निकल ग्राउंड्स पर, फिर मैं अर्ज करूंगा कि मेरिट पर कभी फैसला इनके हक में नहीं हुआ, मगर टेक्निकल ग्राउंड्स पर इनको फायदा पहुंचता रहा और उसमें लॉज भी कुछ ऐसे बनाए गए जैसे प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट 1992 था कि कोर्ट भी, अब यूजुअली ये होता है कि ये बोना फाइडी ट्रांजैक्शंस के था, जैसे पहले 2 जजेस ने ये होल्ड किया था हुदैबिया पेपर इंजीनियरिंग में भी और हुदैबिया मिल्स में भी, कि ये इंजीनियरिंग और पेपर मिल्स 2 अलग-अलग हुदैबिया कंपनीज थी।
यह था कि ये बोनाफाइड भी नहीं, क्योंकि जिन लोगों का नाम किया गया है वो बिल्कुल फक्टिशियस है, बल्कि जाली साइन तक साबित हो गए थे एक अकाउंट में। हैंड राइटिंग एक्सपर्ट ने साबित किया था कि फॉरेन करेंसी अकाउंट जाली सिग्नेचर से खोला गया था। मगर डॉक्टर साहब एक और चीज़ पूछनी है, इसी जब तफ्तीश के दौरान एक हवाला आया था कि इसहाक डार साहब का कोई इतराफ़ी बयान है, वो बयान को दिया गया था और उसकी अब कानूनी हैसियत और नौयत क्या है? जी, ये बार बार आपने देखा होगा कि अपोजिशन वाले भी इस बात को उठाते हैं कि जो मजिस्ट्रेट के सामने 164 की स्टेटमेंट रिकॉर्ड होती है वो अंडर ड्यूरेस नहीं होती, उसमें मजिस्ट्रेट साहब खुद अपने हाथ से वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं और इस बात का पूरा यकीन करते हैं कि किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है। मगर बाद में उन्होंने ये कहा कि ये दरअसल अंडर ड्यूरेस था जो इसहाक डार साहब का मौक़िफ़ है। तो वो भी अभी रिसेंट जो नैब ने 18 सितंबर के, मुझे अपडेट एग्जैक्ट याद नहीं है, उसमें क्या लिखा हुआ, उस एफिडेविट में क्या लिखा है? उसमें यही था कि ऑन बिहाफ ऑफ काजी फैमिली, और ये सारा मनी दरअसल नवाज फैमिली की थी और हमने मुख्तलिफ लोगों के नाम इस्तेमाल करके इसको एक कानूनी शक्ल देने की कोशिश की। यानी कि उन्होंने इन नटशेल इस बात का इकरार कर लिया था कि मनी लॉन्ड्रिंग की गई थी लॉ का सहारा लेते हुए। डॉक्टर साहब, ये बार बार FEBC फेड, ये फॉरेन एक्सचेंज बेरर सर्टिफिकेट्स का नाम आ रहा है, आपने भी अपनी आर्टिकल में लिखा, वो 70 सवालात जो हैं अपोजिशन के उसमें भी इसका बार बार जिक्र है, ये क्या चीज़ होती है? जी, वो ये था कि इन्होंने ऐसे इंस्ट्रूमेंट, उन्होंने कहा अगर आप गवर्नमेंट से फॉरेन एक्सचेंज बेरर सर्टिफिकेट खरीद लेंगे तो एक महदूद मुद्दत के बाद आप उनकी इनकैशमेंट पाक रुपीज में करवा सकते हैं और उसके सोर्स के बारे में आपसे कोई सवाल नहीं किया जाएगा। तो जो बहुत सा पैसा लोगों का अनटैक्स पड़ा हुआ था, उस जमाने में भी पाकिस्तान का शुरू से मसला तो यही रहा है कि लोग टैक्स देते नहीं, फिर बड़ी बड़ी लंबी रकमें जमा हो जाती है, फिर इस तरह के इंस्ट्रूमेंट से वाइटनिंग, इतनी वाइटनिंग स्कीम है पाकिस्तान पर, लिखने बैठूं तो 1-2 किताबें ही लिख मारूं तो उसको, इसमें डॉलर सर्टिफिकेट्स, फॉरेन एक्सचेंज बेरर सर्टिफिकेट्स और फिर ट्रैवलर्स, हर तरह के इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल किए गए। और उस जमाने में मैं हैरान था कि बड़े बड़े जो ड्रग बैरन्स थे उन्होंने भी ओपनली अपनी वेल्थ टैक्स रिटर्न्स के अंदर इन बेरर सर्टिफिकेट्स को खरीदा और अपनी मनी वाइट करने की पूरी कोशिश की। और उससे डॉक्टर साहब, गैर कानूनी चीज़ क्या है इसमें? इसमें मसला ये था कि असूली तौर के ऊपर रियासत जो है वो अगर किसी को टैक्स एमनेस्टी दे तो उसका मतलब ये नहीं होता कि जो क्रिमिनलाइज्ड एक्टिविटीज हैं उनकी की आपको भी छूट मिल जाएगी। मिसाल के तौर पर अगर एक पब्लिक ऑफिस होल्डर इस तरह के इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करे तो उसने जब टैक्स चोरी का इतराफ भी कर लिया और मनी का सोर्स भी ना बता सके तो उसका स्टैंडर्ड डिफरेंट हो जाता है। आपने सही कहा, कानूनी तौर पर अगर एक स्कीम रियासत पेश करे तो समझा यही जाएगा कि अनटैक्स्ड पैसे को वाइट करने के लिए किया जाएगा, मगर उसका इस्तेमाल जब एक ड्रग बैरन करता है तो एक डिफरेंट सिचुएशन अराइज हो जाती है। उसी का इस्तेमाल जब एक पॉलिटिशियन करता है तो दूसरे लॉ भी फील्ड में आ जाते हैं। तो इन जब आप 2 लॉज का कॉन्फ्लिक्ट देखेंगे तो फिर ये कौन सा लॉ प्रिवेल करेगा, यानी पब्लिक ऑफिस होल्डर तो उसके इस्तेमाल से ही मेरी नजर में डिस्क्वालीफाई हो जाता है क्योंकि उसके लिए स्टैंडर्ड बिल्कुल मुख्तलिफ है जिसको हम दूसरे केसेस के साथ इंटरमिंगल नहीं कर सकते। डॉक्टर साहब, मैं पूछना चाहता हूं कि वो जो पुरानी तफ्तीश थी, जो इल्ज़ामात थे, उनकी कानूनी हैसियत इस वक्त क्या है और क्या उन्हें दोबारा छेड़ा जा सकता है? जी, जहाँ तक उन केसेस में प्रोसिक्यूशन का सवाल है वो तो मेरा ख्याल है टाइम बार्ड भी हो चुके, इन्होंने अपीलें भी फाइल नहीं की, मगर अब जो मसला पैदा होगा वो आर्टिकल 63 से रिलेटेड पैदा हो सकता है कि अगर ये साबित हो जाए तो फिर ये है कि आपकी आज भी अगर आप इलेक्ट हुए हो और चाहे बहुत पुराना क्राइम भी हो, चाहे डिस्क्वालिफिकेशन के म्यार में तो इस तरह की आपको पता है लैंग्वेज भी है कि आप ऑनेस्ट नहीं हैं, आप सगेशियस नहीं हैं, तो ये पैमाने बहुत ही वाइडर हैं। अगरचे हमारे यहाँ ये उस सख्ती से इस्तेमाल नहीं होते और यूजुअली इसके बिल्कुल बरअक्स लोग जो हैं वो इलेक्ट होकर आते हैं, मगर जो आइन का मंशा है वो तो बहुत सख्त किस्म की फ्रेजोलॉजी यूज करता है और मैं समझता हूँ। डॉक्टर साहब, मैं एक मिसाल देता हूँ कि जैसे जाली डिग्रियों की बात थी, उसकी बिना पे पुराने भी जो लोग थे वो डिस्क्वालीफाई हो गए, चाहे उस इलेक्शन में डिग्री की ज़रूरत थी या नहीं, लेकिन डिग्री एक कागज़ था, वो कम से कम कोर्ट के सामने था कि ये जाली चीज़ है। यहाँ पे कौन सी चीज़
तस्लीम शुदा सामने आ सकती है जिसकी बिना पे कोई एक्शन लिया जा सकता है? जी, वो तस्लीम शुदा बातें, वो उनके अकाउंट्स में उन पैसों का जो है वो अकाउंट फॉर हो जाना, यानी कि ये कभी उन्होंने इनकार नहीं किया कि ये पैसा हमारे जो बुक्स ऑफ कंपनीज थी उसमें अकाउंट फॉर नहीं हुआ। यानी कल का अगर आप हमारा बिजनेस रिकॉर्डर का आर्टिकल अभी आने वाला जो फ्राइडे है देखेंगे तो उसके अंदर बहुत से ऐसे केसेस का हमने जिक्र किया है जहाँ पे इन्होंने तस्लीम कर लिया अदालत के सामने कि हाँ हमने इस तरह की जो है वो रीरूटिंग भी की है और हमारे केसेस में जो था, और वो मामला कुछ ऐसे थे कि वो ट्राइब्यूनल ने अपहेल्ड भी कर दिए इनके अगेंस्ट, यानी टैक्स ट्राइब्यूनल ने, और बाद में रिसेंटली उन केसेस को टेक्निकल ग्राउंड पे नॉकआउट फिर करवाया गया है। हमारे साथ रहने का डॉक्टर इकरामुल हक बहुत शुक्रिया आपका। अयाज साहब, इल्ज़ामात इतने हैं, साबित कैसे करेंगे? नहीं, पर देखिए उन्होंने जो बताया वही मैं सवाल पूछ रहा था कि बहुत सारे जो कोर्ट्स हैं साबका अदवार में अब भी मौजूदा दौर में भी इनको फेवर दी गई है। मामलात आए, देखिए जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब जब इनकी वो मुफाहमत हुई थी तो उसमें एक ये भी अनरिटन, वो कहीं आपको मिलेगा नहीं, अनस्पोकन ये था कि ना आप हमारे खिलाफ कुछ पूछेंगे ना हम उस चीज़ की प्रोसिक्यूशन करेंगे। तो जरदारी साहब के खिलाफ भी कुछ साबित नहीं है। सर, लुब्बे लुबाब ये हुआ कि 45 दिन हो गए हैं, ये सारी बातें सिर्फ मीडिया और अपोजिशन कर रहा है कि नए हवाले निकल आया, ये निकल आया, वो मोटरवे कमीशन। सर, जो पाकिस्तान का एंटी करप्शन इंफ्रास्ट्रक्चर हमने इस्टेब्लिश किया हुआ है वो इतना वसी है दुनिया के मुकाबले में। हमारे पास नैब फेडरल इदारा है, FIA फेडरल इदारा है, फिर कोई दर्जन भर आपके ओम्बुड्समैन बैठे हैं, फिर हर सूबे के अंदर एक एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट है, फिर एहतसाब ब्यूरो अलग से KP में बनाया हुआ। सर, इतना वसी दायरा, किसी की तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया, कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। इसलिए मैं कहता हूँ एहतसाब क्या ऑपोजिशन करेगी या मीडिया करेगा? चलें, ठीक है डॉक्टर साहब, मुझे यहाँ ब्रेक लेनी होगी। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपने आखिरी सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे जहाँ हम देख रहे हैं कि भारत जो है एक बार फिर जंगी जुनून का मुजाहरा कर रहा है, सुपरसोनिक मिसाइल का तजुर्बा किया है। इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। भारत की बात करें तो खित्ते में सबसे बड़ी क़ुव्वत बनने का और जुनून हमेशा से उस पर सवार है। सुपरसोनिक मिसाइल का तजुर्बा किया है जो किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को तबाह करने की सलाहियत रखता है। इस वक्त हमारे साथ डिफेंस एनालिस्ट मौजूद हैं, मारिया सुल्तान। बहुत शुक्रिया मारिया। मारिया, ये फरमाइएगा कि अब जो ये मिसाइल का तजुर्बा किया है, क्या इससे खित्ते में अस्करी तवाज़ुन ख़राब नहीं होगा? देखें, इस वक्त जो तजुर्बा हिंदुस्तान की तरफ से किया गया है, इसके बाद हिंदुस्तान का शुमार दुनिया में चौथी बड़ी मिसल शिकन जो ताकतें उनमें होना शुरू हो जाएगा। इससे न सिर्फ आपके खित्ते के अंदर अदम तवाज़ुन पैदा होगा, लेकिन इसके साथ साथ खित्ते में एटमी जंग के खतरात में भी इजाफा होगा, क्योंकि इससे ये गलत तासुर पैदा हो सकता है हिंदुस्तानी लीडरशिप के, तो वो समझते हैं कि जिससे हिंदुस्तान का दफा जो है नाकाबिल तस्कीर हो जाएगा और जिससे वो कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान के जो मिसाइल्स हैं उनको रोकने की या मिसल शिकन सिस्टम को इस्तेमाल करने से, जिससे यकीनी तौर पर पाकिस्तान को उसकी जवाबी जो है कार्रवाइयाँ और काउंटर मैयर्स करने पड़ेंगे, जो यकीनी तौर पर खित्ते को एटमी जंग के लिए के खतरात के अंदर इजाफा करेगा। डॉक्टर साहब, दो तजुर्बात हमने देखे हैं। एक तो सबमरीन लॉन्च, बेस लॉन्च था, वो ज़रा समझा दीजिए उसका क्या मतलब है, उसका क्या मकसद है, पाकिस्तान के लिए वो क्यों ख़तरा है। और दूसरा भी रिसेंटली जो इंटरसेप्टर कहलाता है, यानी कि राह में रोक देने वाला मिसाइल, ये दोनों क्या चीज़ें हैं और पाकिस्तान को इस सिम से क्या ख़तरा है? देखिए, ये दो मुख्तलिफ तरह के मिसाइल सिस्टम्स हैं। एक तरफ जो जिस मिसाइल का जो समुद्र से किया गया है, उससे हिंदुस्तान की जो एटमी सलाहियत है उसको समुद्र से मार्क करने की न सिर्फ हिंदुस्तान को सलाहियत हासिल हो जाती है, लेकिन इसके साथ साथ सबसे बड़ा खतरा ये है कि जो एटमी मिसाइल आप समुद्र में छोड़ते हैं उसके इस्तेमाल करने के तमाम तर फैसले
جو ہے کوئی سینٹرل حکومت نہیں کرتی، کوئی سینٹرل کمانڈ نہیں کرتی، بلکہ ان کے پاس جو ہے تمام تر ڈیلیگیشن موجود ہوتی ہے، یعنی کہ وہ شپ کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں کہ کب ایٹمی ہتھیار استعمال کرنے ہیں یا نہیں کرنے۔ تو وہ اوفینسو ویپن ہے، وہ جارحانہ اسلحہ جی ہے۔ بالکل، نہ صرف جارحانہ ہے بلکہ اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس بات کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کس وقت آپ کے اوپر ایک میزائل اٹیک کیا جا رہا ہے۔ دوسری بات، آپ اس بات کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ آیا جو کیپٹن آف دا شپ ہے کیا وہ یہ فیصلہ اپنی طرف سے کرے گا یا کوئی اس کے لیے کوئی زمینی یا جنگی جو صورتحال ہے اس کے ساتھ آپ اس کا موازنہ کریں گے۔ اور تیسرا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ سمندر کیونکہ ایک واحد جگہ نہیں ہے، یا دیکھیے ایک اسٹیٹک جگہ نہیں ہے، تو یہ دور سے مار کرنے والا جو میزائل ہے یہ سمندر میں کہیں سے بھی کیا جا سکتا ہے، جس سے آپ کی جو بیٹل فیلڈ مینجمنٹ یا انٹیلیجنس ہے اس پہ بہت منفی اثر پڑے گا۔ لیکن ہمارے پاس جو ڈیٹرنٹ کیپیسٹی ہے وہ کافی نہیں ہے، جو کچھ بھی انڈیا ڈپلوائے کرے ڈیٹرنس کے لیے ہمارے پاس نہیں کافی۔ دیکھیں آپ کے پاس ڈیٹرنس کے لیے چیزیں تو کافی ہیں، لیکن اس سے جو ہے ایک ایکسیڈنٹل وار، ایک جو ہے ایک غیر یقینی صورتحال، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سمندری راہداری ہے، معیشی راہداری ہے، اس کی نیوکلرائزیشن کا بھی خطرہ بڑھتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ یہ جو اس وقت ہندوستان کے پاس صلاحیت آئی ہے، یہ ہندوستان کی صلاحیت جو ہے ہندوستان کی انفرادی جو ہے جدوجہد یا ان کی R&D کی وجہ سے نہیں آئی ہے، یہ امریکہ کے ساتھ معاونت کی وجہ سے آئی ہے، جس سے آپ کی جو بحیرہ عرب کے اندر اور ایشیا پیسفک کے اندر جو اس وقت چپکلش ہے امریکہ اور چائنا کے درمیان، اس میں بھی ایک بہت بڑی جو ہے خلی جا سکتی ہے۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ آج بھی چائنیز اور امریکن جو طیارے ہیں ان کی مشرق وسطیٰ کے اندر، ایشیا پیسفک کے اندر جو ہے حدود کے اوپر نہ صرف ایک ٹینس صورتحال بنی بلکہ وہ آپ کو بڑی واضح طور پہ نظر آئی۔ اب پاکستان کو ڈاکٹر صاحبہ کیا کرنا ہوگا؟ انڈیا کا تو کوئی $50 ارب کا بجٹ ڈیفنس کا رکھا ہوا سامنے۔ دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ پاکستان کے لیے جو خوشائند بات بھی ہے اور ایک لحاظ سے مشکل کا باعث بھی وہ یہ ہے کہ ایٹمی جنگ میں آپ کو ہزاروں ہتھیاروں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، آپ کے کچھ ہتھیار کافی ہوتے ہیں اگر وہ اپنے اہداف تک پہنچ سکیں۔ اس لیے آپ کی بنیادی قوت یہی ہوتی ہے، بنیادی کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ آپ کی جو ایٹمی صلاحیت ہے وہ کسی صورت بھی ماند نہ پڑے جہاں تک اس کی رسائی ہو اپنے اہداف تک۔ دوسرا یہ کہ سروائیویبل ہو اگر آپ کا دشمن کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کرے۔ تیسرا یہ کہ آپ کا کمانڈ کنٹرول سسٹم جو انٹیکٹ ہو۔ یہ تمام چیزیں پاکستان جو ہے اس سے دیکھے گا، کاؤنٹر میئرز بھی کرے گا۔ کچھ اس میں تکنیکی طور کے اوپر آپ اس کے جواب دیں گے، کچھ آپ اس کی زمینی طور پہ، اور کچھ آپ کی آؤٹ سائڈ دا باکس یعنی کہ الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی کی طرف ہی جائیں گے۔ اور تیسری جو اہم بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے بات بڑی واضح طور پہ کہی ہے کہ پاکستان کریڈیبل منیمم ڈیٹرنس کی بات کرے، اور یہ کہ پاکستان کا جو اس وقت ایٹمی جو آپ کی خط و خال ہے پالیسی کے، وہ اس کے اندر ہندوستان جو ہے واحد جو ہے حریف کے طور کے اوپر نہ صرف واضح طور پہ بتایا گیا، لیکن آپ اس بات کو سمجھتے بھی نہیں اور اس کی فل اسپیکٹرم رسپانس کے ذریعے اس کی جواب دی۔ اچھا، سرتاج عزیز صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان ول اپ گریڈ، ہم اپنا اپ گریڈیشن کریں گے۔ کیا ہم اپ گریڈ کر سکتے ہیں وہ نیوکلیئر سپلائرز گروپ میں داخل ہوئے بغیر؟ دیکھیں آپ کے پاس اس وقت پہلے ہی جو ہے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ہیں۔ جب آپ اپ گریڈیشن کی بات کرتے ہیں ایٹمی نقطۂ نظر سے، تو اپ گریڈیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ زیادہ اپنے ہتھیاروں میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس مختلف نوعیت کے مختلف اقسام کی مثل سسٹمز ہونے چاہیے، جس کی جو آپ کی دشمن کی رابطہ دشمن کی جو بھی ڈیفینسز ہیں ان کو پینیٹریٹ کر سکیں۔ اس وقت پاکستان میں آپ کے پاس باور مسل ہے جو کروز مسل سسٹم ہے، جس کے پاکستان نے کامیاب تجربے کیے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس شارٹ رینج بیلسٹک مسل ہے نصر ہے، پھر آپ کے پاس رات ہے جو کروز مسل ہے، جو یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ جو ہندوستانی مسل شکن سسٹم ہے اس کی جو تمام تر رکاوٹیں ان کو عبور کر کے اپنے اہداف تک پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ آپ الیکٹرانک وارفیئر کیپیبلٹی ڈیولپ کریں گے جو تکنیکی لحاظ سے پاکستان کو آگے لے کے جائے گی۔ اس لیے نیوکلیئر سپلائز گروپ کے ساتھ میں داخل ہونے یا نہ ہونے کا پاکستان کی دفاعی صلاحیت کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ ڈاکٹر ماریہ سلطان، آپ ہمارے ساتھ موجود تھی، بہت شکریہ آپ کا۔ ایاز صاحب، بھارتی ایٹمی میزائل تجربات پاکستان کی سلامتی کے لیے تو خطرہ ہے، پاکستان تو خیر ڈیفینڈ اپنا کرنا جانتا ہے، لیکن ایشیا کے لیے آپ بتائیں مجھے کہ جو خطے میں عدم توازن کی بات کی جا رہی ہے اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ایشیا میں اور بہت سارے فیکٹرز ہیں، امریکہ ہے، چائنا ہے، امریکہ تو انڈیا کے ساتھ ہے لیکن چائنا ہے جو مین جو ان کا ہے، چائنا جانے اور وہ جانے، لیکن ہمارے پاس میں تو سمجھتا ہوں
یہ تھنکنگ ہمارے فوجی حلقے اس کو سپورٹ نہیں کرتے، پر میرے جیسا آدمی تو سمجھتا ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹرنس کیپیسٹی جو ہے وہ کافی ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیے ایاز صاحب، انڈیا اور چائنا تاریخی طور پہ پچھلے 5000 سال سے کبھی بھی فوجی حریف نہیں رہے۔ انڈیا جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ چائنا کے لیے نہیں کر رہا ہے، کیونکہ وہ بیچ میں نیچرل بیریئر ہے، وہ کوہ ہمالیہ ہے، اور وہ سسٹین نہیں کر سکتے۔ پچھلے 5000 سال میں اتنے بڑے بڑے کانکرز آئے چائنا کے اندر، انہوں نے کبھی انڈیا کے اوپر قبضہ نہیں کیا۔ انڈیا کے اندر بہت بڑے کانکرز تھے، وہ کبھی چائنا نہیں گئے۔ یہ سب کچھ ہے پاکستان چلیے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ کی جھڑپ تھی چھوٹی سی۔ ڈاکٹر فاروق سلیم آپ کا بہت شکریہ، ایاز امیر آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ناظرین اس پروگرام سے شازیہ خان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔